ہمارے ساتھیوں کا حال یہ ہے, دیکھو فلاں سے نہ ملنا, فلاں سے نہ ملنا. جی ہاں, وہ ہماری پارٹی کا نہیں ہے. جی ہاں, ساری امت کو جمع کرنے والے آپس میں پھٹے. جی ہاں, وہ اس کی پارٹی کا ہے, وہ اس کے خیال کا ہے. جی ہاں, وہ اس کے خیال کا ہے. جی ہاں, وہ شورا کا ہے, وہ شورا کیا. میں جس کو سب بکواس ہے یہ. جی ہاں, اس کام میں لگے ہوئے ہیں, وہ بھی پھنسا دیجیے سارے. یہ کوئی راستے ہی نہیں ہے. امت بناؤ, امت کیا بناؤ, امت بناؤ. جی ہاں, یہ غلطی پر کاروائی کہیں نہیں ملے گا کہ ان کو نکال دو, ان کو نکال دو, ان کا بائیکاٹ کر دو. یہ نہیں, یہ کہیں نہیں ملے گا سیرت میں. یہ غلطی کرنے والوں کو, غلطی کرنے والوں کی قربانیاں تلاش کی گئی ہیں کہ ان کی پچھلی قربانیاں دیکھو. وہ شخص انتہائی ناقدرہ ہے جو کسی ساتھی کی غلطی کی وجہ سے اس کی ناقدری کرے یا اس کو نکال دے, وہ سب سے بڑا ناقدرہ ہے. وہ سب سے بڑا ناقدرہ کہ ان کو نکال لو, انہوں نے ہمارے ساتھ یہ کیا ہے. یہ ایسا نہیں ہے, یہ کوئی کمپنی نہیں ہے جس میں کسی کا تقرر ہو, کسی کا اخراج ہو یا نہیں. یہ تو ایک محنت ہے کھلی ہوئی. اس طرح مسجد کھلی ہوئی ہے نماز کے لیے, عبادت کے لیے, ذکر تلاوت کے لیے, اعمال دعوت کے لیے, کہ اس طرح یہ کام کھلا ہوا ہے. اس میں مناسب ہے ہی نہیں کہ اس میں تقرری ہو کسی کے, منصب نہیں ہے اس میں, کوئی منصب نہیں ہے. یہ صدر ہو, وزیر ہو, یہ ہو یا نہیں, کہ یہ اس میں کسی کا تقرر ہے ہی نہیں, کیونکہ کوئی تنظیم نہیں ہے. یہ کھلا ہوا کام ہے, جیسے مسجد کھلی ہوئی ہے نماز کے لیے, ذکر تلاوت کے لیے, اس طرح کام کھلا ہوا ہے. جی ہاں, عمل آئے گا, جائے گا, کام کرے گا, کھلا ہوا راستہ ہے سب کے لیے. سنی آ رہی نا بات. ہمارے دلوں میں وہ گنجائش ساتھیوں کے لیے نہیں ہے جو صحابہ کے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے دلوں میں کافروں کے لیے تھی. یہ میں آپ کو حقیقت بتا رہا ہوں, سمجھ میں آ رہے یا نہ آ رہے, یہ میں آپ کو حقیقت بتلا رہا ہوں. جو وسعتیں آپ کے دل میں کافروں کے لیے تھی, وہ ہمارے لیے ساتھیوں کے لیے بھی نہیں ہے. ہمارے پاس تنگ دلی سے فرقے بنتے ہیں, امت نہیں بنتی. کیا تبلیغ, کیا دعوت, کیا بیان, کیا تقریر, اگر دلوں میں تنگیاں ہیں تو کیا فائدہ ہے. یہ کوئی تنظیم نہیں ہے کہ جس کے ممبر ہوں, جس کا ایک طریقہ کار ہو, جو اس کے خلاف کرے وہ جماعت میں سے نہیں ہے. نہیں, بالکل نہیں. تو کھلا ہوا کام ہے, لوگ بے اصولیاں بھی کریں گے, لوگ غلط بھی کریں گے. جی ہاں, ہمارے یہاں تو ہمارا تو اخراج ہے ہی نہیں کسی کا. کس کو نکال دو, اس کے نکالنے کا کام ٹھیک ہو جائے گا, بالکل نہیں. یہ الٹا خیال ہے, بالکل الٹا خیال ہے. ہمیں کسی کے نکالنے کے نقصانات کا تصور بھی نہیں ہے کہ اس کے نقصانات کیا ہیں. فیصل ہونا کوئی حاکم ہو, کوئی حکومت نہیں ہے کہ ہمارے مملکت میں ہمارے حکم کے خلاف کر رہا ہے, بالکل نہیں. ہمارا کھلا ہوا کام ہے, ہمارا کھلا ہوا کام ہے. ہم قید نہیں لگاتے کسی پر, ان پہ قید لگاؤ, ان پہ قید لگاؤ, بالکل نہیں. ہمارا کام ہے ہی نہیں, تنظیم ہی نہیں ہے ہماری. ہماری کوئی تنظیم ہی نہیں کہ قید لگی ہے. تنظیموں ہوتے ہیں, قیدیں لگتی ہیں کہ یہ کرنا, یہ نہیں کرنا, یہ نہیں کرنا, یہ نہیں کرنا. اس لیے میں بہت ضروری بات کر رہا کہ اپنے اندر وسعت پیدا کرو.